नाज़रीन, इंग्लिश लिटरेचर में चार्ल्स डिकेंस की खिदमात से किसी को इनकार नहीं। चार्ल्स डिकेंस ने विक्टोरियन इंग्लैंड की तर्जुमानी करते हुए ऐसे शानदार नॉवेल तहरीर किए कि आज भी चार्ल्स डिकेंस को निसाब में पढ़ाया जाता है। लेकिन चार्ल्स डिकेंस अगर 2020 के पाकिस्तान में जिंदा होते तो अ टेल ऑफ टू सिटीज की जगह अ टेल ऑफ टू क्रिमिनल्स लिखते, जिनमें से पहला क्रिमिनल 12 अक्टूबर 1999 को परवेज मुशर्रफ की शक्ल में आईन तोड़ता है, इक्तदार पर कब्जा करता है, एक मुंतखब वजीर आजम को गिरफ्तार करता है, जबकि दूसरा क्रिमिनल आबिद मल्ली मोटरवे के ऊपर कानून तोड़ता है और 33 दिन तक वो पुलिस वालों को चकमा देता रहता है और आखिरकार गिरफ्तार कर लिया जाता है। जब तक इमरान खान साहब ऑपोजिशन में थे वो परवेज मुशर्रफ की फांसी का मुतालबा किया करते थे, लेकिन जब से इमरान खान साहब 2018 से इक्तदार में आए हैं उन्होंने परवेज मुशर्रफ का नाम लेना गुनाह समझना शुरू कर दिया है और अब वो उनका नाम भी नहीं लेते। इस खामोशी के पीछे क्या मुहर्रिकात हैं वो तो वो ही बता सकते हैं, लेकिन सवाल ये पैदा होता है कि आबिद मल्ली की एक शख्स की गिरफ्तारी में उसके घर वालों को गिरफ्तार करने की क्या जरूरत थी? क्या एक बड़े क्रिमिनल के लिए पाकिस्तान में कानून नाफिज करने वाले इदारों के मायरात अलग होते हैं और एक छोटे क्रिमिनल के लिए कानून नाफिज करने वाले इदारों के मायरात अलग होते हैं? और क्या पाकिस्तान के अंदर सिर्फ उन केसेस के मुजरिमों को गिरफ्तार करने की जरूरत होती है जिनको मीडिया हाईलाइट कर लेता है? आज पंजाब के वजीर इत्तलात फयाजुल हसन चौहान साहब ने एक स्टेटमेंट दी। उनकी स्टेटमेंट बहुत दिलचस्प थी। उन्होंने कहा कि हमने पिछले 12-13 दिनों में सानिया मोटरवे को डिस्कस नहीं किया मीडिया पर, जिसकी वजह से आबिद मल्ली रिलैक्स हो गया और हम उसे गिरफ्तार करने में कामयाब हो गए। इसका मतलब यह है कि फयाजुल हसन चौहान साहब के सारे चैनल्स उनके जाती चैनल्स हैं। हालांकि पैमरा की जानिब से हुकूमत ने चैनल्स के ऊपर यह पाबंदी लगा दी थी कि आपने इस वाक़े को कवर नहीं करना है, लेकिन उन तमाम वाक़यात के मुतालिक हुकूमत कोई कारकर्दगी नहीं दिखा सकी है जिनके मुजरिम आज भी आजाद घूम रहे हैं। तो आज हम 2020 में चार्ल्स डिकेंस की अ टेल ऑफ टू क्रिमिनल्स के हवाले से आज के प्रोग्राम में बात करेंगे। मेरे साथ स्टूडियोज में मौजूद है मोहतरम नासिर सलमान साहब, तर्जुमान है पंजाब हुकूमत की, रिप्रेजेंट करते हैं पीटीआई को। हमारे साथ मौजूद है मोहतरम मियां मोहम्मद हबीब साहब, सीनियर सहाफी और तज्जियाकार हैं, और राना अरशद साहब ने मुझे ज्वाइन किया है पीएमएल एनसनिया साहब। आपसे मैं गुफ्तगू का आगाज करूंगा। आप समझते हैं कि परवेज मुशर्रफ और आबिद मल्ली दोनों मुजरिम हैं इस कौम के? देखें, परवेज मुशर्रफ और आबिद मल्ली में ज़मीन आसमान का फ़र्क है। दोनों को आपस में ना मिलाएं। वो उसने एक अखलाकी जुर्म किया और दूसरा परवेज मुशर्रफ ने एक कू किया था। बहरहाल दोनों मुख्तलिफ मामला थे, लेकिन असल में मामला दोनों मुजरिम तो है ना। असल मामला जो है ना वो ये देखें, जिस माशरे में इंसाफ उठ जाता है ना वो माशरा फिर इसी तरह का होता है जिस तरह का पाकिस्तान है। तो आपने अपने इंट्रो में बिल्कुल दुरुस्त कहा कि यहाँ मयार कुछ और हैं। यहाँ जिस केस पर दबाव बढ़ जाता है वो उसको तो जल्दी हल कर लिया जाता है और सारी मशीनरी उसके पीछे भागना शुरू कर देती है। और कुछ ऐसे मुजरम होते हैं कि जो वीआईपी मुजरम होते हैं उस पे देखा जाता है कि फिर क्या रियासत जो है वो क्या चाहती है, तो उसको उस तरीके से ट्रीट किया जाता है। लेकिन उस वक्त तक माशरे में इक्वलिटी नहीं आ सकती, उस वक्त तक माशरे में इंसाफ का बोल बाला नहीं हो सकता जब तक आप तमाम बड़ा दिलचस्प लफ्ज़ इस्तेमाल किया आपने मियां हबीब साहब, वीआईपी मुजरिम। जब लोग देखते हैं कि रियासत के नजदीक मुजरिम भी वीआईपी और नॉन वीआईपी होते हैं, कुछ मुजरिमों को कमर दर्द का इलाज करवाने के लिए बाहर जाने की भी इजाजत होती है, तो फिर रियासत का कानून नाफिज करने वाले इदारों के ऊपर से मियां साहब एतमाद उठ जाता है, वो कानून की इज्जत करना छोड़ देते हैं। देखें, मेरी बात सुने, यहाँ मियां नवाज शरीफ साहब को भी बैरून मुल्क इलाज के लिए भेजा गया, यहाँ आसफ जरदारी साहब को भी बैरून मुल्क इलाज के लिए भेजा गया। दूसरे गलत का जवाब तो नहीं, जवाब ये नहीं है, यही तो रोना है। हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था कि अगर मेरी बेटी फातिमा चोरी करती तो उसके भी हाथ काट दिए जाते, और तुमसे पहली कौमें इस वजह से तबाह बर्बाद हो गई कि जब वहां कोई बाअसर आदमी, कोई बड़ी शख्सियत जुर्म करती थी तो उसको माफ कर दिया जाता था, और जब कोई छोटा बंदा जुर्म करता था तो उसको सजा दी जाती थी। जब तक सजा एक जैसी नहीं होगी उस वक्त तक बेहतरी नहीं आएगी। तो यही तो मसला यहाँ, जिसके पास पैसा है, जिसके पास पावर है, जिसके पास थोड़ा सा असर रसूख है,
اس کی دنیا اور ہے اور باقی انصاف کی حکومت پاکستان میں انصاف قائم کرنے پاکستان میں انصاف برائے فروخت ہے، جسٹس فار سیل ہے. آپ جتنا گڑ ڈالیں گے اتنا میٹھا ہو جائے گا، جتنا کروڑوں روپے کا وکیل کریں گے اتنی جلدی آپ کو جو ہے وہ انصاف. میں واپس آپ کے پاس آتا ہوں میاں حبیب صاحب. مجھے رانا ارشد صاحب آپ بتائیے گا کہ بینگ اے پی ایم ایل این ورکر، آپ سمجھتے ہیں کہ پرویز مشرف اور عابد ملی دونوں مجرم ہیں، دونوں کی گرفتاری کے لیے یکساں طور پر متحرک ہونا چاہیے تھا گورنمنٹ آف پاکستان کو؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. اویس اقبال صاحب آپ کا پوری ٹیم کا شکریہ ادا کرتا ہوں، اور ماشاءاللہ میاں حبیب صاحب بڑی فہم و فراست رکھتے ہیں، ان کا پوائنٹ آف ویو آپ نے دیکھا. میں صرف عرض یہ کرنا چاہتا ہوں، ہم صاحب 1973 کے آئین کے تابع ہیں. کوئی پرائم منسٹر ہو یا نمبر گریڈ پہلے کا کوئی گورنمنٹ امپلائیز ہو یا کوئی آنریبل سٹی پاکستانی شہری ہو، آئین سے بالاتر کوئی بھی نہیں ہوتا، ٹھیک ہے، اور ہونا بھی نہیں چاہیے. لیکن اس کے باوجود میں کیونکہ ایک پولیٹیکل ورکر ہوں، میں بالکل اس چیز کو ایڈمٹ کرتا ہوں کہ جب گورنمنٹس ہوتی ہیں، ہمارے پاس پچھلے 10 سال پنجاب گورنمنٹ رہی ہیں، ہم سے غلطیاں بھی ہوئیں، ہم سے اچھے کام بھی ہوئے، ہم نے کوشش بھی کی. بالکل ہمارے دور میں ایک دردناک واقعہ سانحہ ماڈل ٹاؤن بھی ہوا تھا جو 24 گھنٹے لگاتار ہوتا رہا، جیسے بھی رہا. پھر سانحہ ساہیوال بھی ہوتا ہے، سانحہ قصور بھی ہوتا ہے، ٹھیک ہے. لیکن سانحہ سیالکوٹ کی طرح کا واقعہ ہونے کے بعد گورنمنٹ کا ملازم یہ کہے جو عوام کے ٹیکسز کے پیسے کی سیلری لیتا ہو کہ رات کو ہوا کی بیٹی کو 3 بچوں کے ساتھ سفر نہیں کرنا چاہیے اور موٹر وے کی بجائے اس کو جی ٹی روڈ پہ جانا چاہیے. ایسا سرکاری ملازم جو ہے وہ آئین کے تابع ہے، وہ پولیٹیکل پرسنالٹی نہیں ہے. کسی نے ایکشن لیا، کوئی گورنمنٹ نام کی چیز ہوتی تو کسی کو پوچھ لیتا. پھر وہ واقعہ ہوا، پھر پیمرا کے ذریعے کیسی جمہوریت، اس سے بڑی کوئی ڈکٹیٹرشپ ہو سکتی ہے کہ پیمرا کے ذریعے پابندی لگا دی جاتی ہے ہزارے راہے کی کہ عابد ملی صاحب کا نام کون نہیں لے گا. خدا نہ خواستہ وہ اس نے پولیٹیکل پارٹی جوائن کر لی. جو جوائن کرتا ہے جو اپوزیشن وہ تو برے ٹھہرے، اور جو اپوزیشن میں تھا وہ پارٹی میں تھا ادھر آگے تو فرشتے. حبیب کی اس بات سے اتفاق کرتے ہیں کہ پاکستان کے اندر امیر اور غریب کے لیے، طاقتور اور کمزور کے لیے الگ الگ قانون ہے؟ جی الگ الگ قانونی ہے نا، کہ ایک پناما کا ایشو 356 کیس ہوتے ہیں اور میاں نواز شریف کو اس کیس میں ٹیک اپ کرتے ہیں، اور باقی کیسز کا آج تک کسی نے نہیں پوچھا. ہم انصاف کی توقع رکھتے ہیں اور خلق خدا کے ساتھ انصاف کے تقاضے پورے ہونے چاہیے. اور پناما کو چھوڑ کر اقامے پر کہ بیٹے سے تنخواہ نہیں لی اور فارغ کر دیا جاتا ہے، یہ ہے انصاف کے تقاضے اس حکومت کے. ہم جسٹس کی پولیٹیکل امپلیکیشنز کی جانب بھی آئیں گے. ناصر سلمان صاحب، آپ نے یہ ساری گفتگو سنی. اس سے پہلے کہ ہم سانحہ موٹر وے کے اوپر بات کریں، میں آپ کو مبارکباد دینا چاہتا ہوں پورے پاکستان کے میڈیا کی جانب سے کہ پنجاب گورنمنٹ نے سانحہ موٹر وے کے ملزم کو گرفتار کر لیا ہے، اور ہم امید کرتے ہیں کہ اسے قرار واقعی سزا بھی ملے گی. لیکن اس سے پہلے میں نے جس طرح سے پروگرام کا آغاز کیا کہ پرویز مشرف کی پھانسی کا مطالبہ کیا کرتے تھے عمران خان، اب ان کا نام بھی نہیں لیتے، کیوں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. اویس، سب سے پہلے تو میں بڑا مشکور ہوں آپ کا اور لاہور رنگ کی انتظامیہ کا کہ انہوں نے آج یہاں پر حکومت پنجاب کی اور عمران خان صاحب نے جو وعدہ کیا تھا کہ انصاف اب 2 نہیں 1 پاکستان ہوگا، اور آپ نے ابھی بات بھی کی ہے کہ عابد ملی کو آپ نے ڈھونڈنا تھا تو آپ نے ڈھونڈ لیا. پہلے تو میں اپنا فوکس اسی پوائنٹ کی طرف لے کے آنا چاہتا ہوں کہ آج ایک بہت بڑی اچیومنٹ ہوئی ہے موٹر وے کے کیس پہ، جس میں ایک شخص روپوش ہو گیا تھا، اس کو ہم نے گرفتار کیا ہے، اور جو وعدہ کیا تھا شہباز شریف کی طرح ماڈل ٹاؤن کا بگاڑیں گے. پھر نہیں، بات سن لے ذرا، یہ بہت ضروری ہے. دیکھیں اس میں ہم نے جو وعدہ کیا تھا سائلنٹلی کہ انصاف ہونا چاہیے. جس قسم کے ڈرامے ہم ماضی میں دیکھتے رہے ہیں، جس طرح سے ہم نے دیکھا کہ پنجاب کے اندر رول کرنے کو اپنا حق سمجھنے والے کوئی ایسا ہسپتال تک نہ بنا سکے جہاں پر ان کا اپنا علاج ہو سکے، تو آج پوری قوم کے سامنے عثمان بزدار صاحب کی فہم و فراست سے جو گورننس ہے، اس نے یہ ثابت کیا ہے کہ ہم نے جہاں پر ظلم ہوگا وہاں پر انشاءاللہ انصاف کو لے کے آئیں گے اور انصاف ہوتا نظر آئے گا. جہاں تک آپ نے یہ پوچھا ہے کہ کیا اس ملزم کو
सजा भी मिलेगी। देखिए हमने फौरी मैंने तौर ये पे नहीं इसके पूछा, हवाले मैंने ऐसा कोई सवाल नहीं किया। मियां हबीब साहब मैंने क्या पूछा था नासिर सलमान नहीं, साहब? मैंने आपको ये कहा है कि हमने गिरफ्तार कर लिया मैंने नहीं पूछा, मैंने ऐसी कोई बात ही नहीं की। आपने कहा कि क्या परवेज मुशर्रफ साहब को फांसी होनी चाहिए या नहीं पूछा, मैंने ये भी मैं आपसे पूछना चाहता हूं कि आप ऐसे सवाल पूछते हैं जिससे ऐसा तनाजुर पेश किया जाता है कि आप ऐसी पर्सनैलिटी को चूज करते हैं। मैं ये पूछना चाहता हूं कि एहसन इकबाल साहब पूरी दुनिया के सामने सजा याफ्ता वजीर आज़म नामंजूर, आज वो किस मुंह से कह रहे हैं कि एक सजा याफ्ता आदमी जो यहां पर एक ऐसी कंडीशन छोड़ के गया कि पूरा पाकिस्तान दुहाई देता रहा कि आज नहीं कल नहीं आज, ये जो मेहमान हैं हमारे जो लंदन में जाके इस वक्त एक पूरी जिम्मेदारी से आपको मैं बताना चाहता हूं कि पाकिस्तान में इंतशार की सियासत कर रहे हैं। क्या आप, मैं आपसे पूछना चाहता हूं, आपके मीडिया की आंख ने नहीं देखा कि यहां पर कौन सा ड्रामा किया गया? आप क्यों नहीं बताते कि वो मुल्ज़म नहीं मुजरम जिसको पाकिस्तान की अदालतों ने सजा दी, मुझे ये अगर बताइएगा उनको सजा मिले तो वो सजा नहीं है। मुझे ये बताइएगा गिलानी को मिले तो वो मुझे सजा ये है। बताइएगा कि परवेज मुशर्रफ को बगावत के जुर्म में सजाए मौत भी दी गई। परवेज मुशर्रफ की फांसी का मुतालबा खुद इमरान खान साहब करते थे। अब आपकी गवर्नमेंट उनका नाम भी लेने से हिचकिचाती है, क्यों? गवर्नमेंट में इमरान खान साहब ने किसी इंटरव्यू में जो उनसे अगर सवाल पूछा जाता है तो उसका जवाब भी देंगे वो। आप मुझे बताएं कि अगर जिस तरह से आप लोग नवाज शरीफ साहब को परसू कर रहे हैं तो अचानक नासिर साहब उनसे पूछा जाएगा नासिर साहब मुझे ये बताइएगा, मैं ये समझना नासिर साहब कि आज आबद मलिक की गिरफ्तारी हुई है, उसके ऊपर आऊंगा, मुशर्रफ साहब की फांसी का जिक्र कैसे और कहां से आ गया? इमरान खान का मुतालबा था, आप लोग उस तरह से मुतालबा तो पूरा मुशर्रफ पाकिस्तान को नवाज pursue शरीफ को करते हैं। वापस लाने का भी कर रहा है। बिल्कुल ठीक कि है। पाकिस्तान के वसाइल को जिन्होंने बेदर्दी से लूटा, क्या जनरल मुशर्रफ ने पाकिस्तान की अवाम के वसाइल को लूटा है? क्या जनरल मुशर्रफ के ऊपर कोई करप्शन का केस है? मैं आपको बताना चाहता हूं पाकिस्तान का आइन कहां इजाजत देता है कि आप सरकारी वसाइल में से 1200 के करीब पुलिस वाले जाती अमरा में अपनी जाती रहाइश का डिप्यूट करें। आप सारी गवर्नमेंट की जितनी भी फोर्सेज हैं वो अपने खानदान की हिफाजत में लगाएं। आप मुझे बताएं नासिर साहब मुझे ये बताइएगा, नासिर साहब मुझे ये बताइएगा कि जिस तरह से आपके सारे स्टेट रिसोर्सेज नवाज शरीफ को चेज कर रहे हैं, आप उनके खिलाफ तलबी के इश्तिहारात जारी कर रहे हैं, ऐसे आपके स्टेट रिसोर्सेज परवेज मुशर्रफ को क्यों नहीं चेज कर रहे हैं? हमने आपको बताना है कि हुकूमत नहीं चाहती कि पाकिस्तान जो इस वक्त तरक्की की नई मनाजिल की तरफ जा रहा है, जहां पर रेमिटेंस जो गवर्नमेंट के आती थी बाहर से वो आज रिकॉर्ड तोड़ दिया है। 2 अरब रुपया हर रोज। आप नहीं आंसर करना चाहते हमारे नासिर साहब, आप नहीं आंसर करना चाहते इस बात को कि आप लोग नवाज शरीफ की तरह परवेज मुशर्रफ को क्यों नहीं चेज कर रहे हैं? कि पूरी मशीनरी लगा दी, नहीं लगाई आपने। लॉ का एक डिवीजन है, ये बताइए कानून के मुताबिक कार्रवाई कर रहा है। वो डिवीजन जो है वो डिवीजन परवेज मुशर्रफ के खिलाफ क्यों नहीं कार्रवाई कर रहा है? वो डिवीजन परवेज मुशर्रफ के खिलाफ क्यों नहीं कार्रवाई कर रहा है? नासिर साहब को भी शामिल कर लें, ये क्या तरीका है? को तलब कर रहा है। नासिर साहब सुनने आए पाकिस्तान सवाल का जवाब है, ये तरीका नहीं। वो कह रहे हैं कि नवाज शरीफ को वापस आना चाहिए, लेकिन वो परवेज मुशर्रफ के ऊपर बात करने के लिए तैयार नहीं। कब कहा? मैं कहता हूं जो इनके डॉक्टर हैं वो डॉक्टर यास्मीन राशिद साहब ऐसी सुबह पंजाब में फैसल सुल्तान 3 इलेक्शन हारने के बाद वो मिनिस्टर हेल्थ है, 2 सीटें हैं, 2 महकमे हैं, और गरीब के अवाम के मुंह से रोटी का नवाला छीनने के साथ साथ इमरान खान साहब ने मेडिसिन भी छीन ली। ये क्या तरीका है? ये 22 करोड़ अवाम का मुल्क है, ना हमारे बाप का ना किसी और के बाप का। और खान साहब ने अपना जाती मुलाजिम डॉक्टर फैसल को मिनिस्टर की सीट पर भर्ती कर लिया। इससे बड़ा जुल्म किया है। और वो रजाक दाऊद बादशाह डैम का ठेका लेके बैठ गया, और वो फैसल वापडा सारी जहां से लूट मार करके अरबों रुपए के साथ से 1 रुपए टैक्स नहीं देते। और वो सदाबहार मिनिस्टर फाइनेंस कावली की गवर्नमेंट पे पार्टी को शेख हबीब कितना इनकम टैक्स दिया। राणा साहब मुझे 1 मिनट दीजिएगा। राणा साहब आपसे क्या राणा साहब मैं वापस आपके पास आता हूं। नाज़रीन बहुत अच्छी डिस्कशन हो रही है। मियां हबीब साहब आपकी इजाजत से मैं इस वक्त टेलीफोन लाइन पे लेना चाहूंगा शाहिद रिजवी साहब को, क्राइम कॉरेस्पॉन्डेंट हैं लाहौर रंग के। शाहिद रिजवी, आप मुझे सुन सकते हैं? जी बिल्कुल। शायद मुझे बताइएगा कि आबिद मलिक की गिरफ्तारी से मुतालिक क्या डिटेल्स हैं आपके पास शेयर करने के लिए? पुलिस राय है, उनका कहना है कि 34 दिन बाद जो है बिलाखिर आबिद मलिक जो है
موٹر وے اجتماعی زیادتی کا جو مرکزی ملزم تھا اس کی گرفتاری جو ہے فیصلہ آباد کے نواحی علاقے سے جو ہے عمل میں لائی گئی ہے. اس حوالے سے پولیس ذرائع کا کہنا ہے کہ ان کو اس حوالے سے جو اطلاعات مل رہی تھی کہ عابد ملی جو ہے وہ اس فیصلہ آباد کے علاقے میں جو ہے کئی روپوچ ہے جہاں پر پولیس جو سی اے کی اسپیشل ٹیمیں تشکیل کی گئی تھی انہوں نے جو ہے اپنی جو کاروائی کرتے ہوئے جو ہے ملزم جو ہے اس اجتماعی زیادتی کا مرکزی ملزم جو ہے عابد ملی اس کو گرفتار کر لیا. اس حوالے سے جو ہے اعلیٰ پولیس افسران نے بھی جو ہے وہ اس کی تصدیق کی ہے کہ عابد ملک جو ہے حراست میں لے لیا گیا ہے. اس حوالے سے ابھی تک اس کی باقاعدہ جو ہے گرفتاری ابھی نہیں ڈالی گئی اور نہ ہی اس کو ابھی کس طرح سامنے لایا گیا جب تک تو جو دوسرا ساتھی تھا نہیں. مجھے شاہد رضوی یہ بتائیے گا کہ پنجاب پولیس تو ملک کے اندر قانون کے مطابق عمل کرنے کی پابند ہے نا, تو یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ آپ ایک شخص کو گرفتار کر لیں اور پیپرز میں اس کی گرفتاری شو نہ کریں؟ کیا انہیں ڈر نہیں ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کی حکومت انصاف کی دھجیاں اڑانے پر پنجاب پولیس کے خلاف کوئی کارروائی کرے گی؟ شاہد رضوی بالکل, یہ تو آپ نے بات بڑی بجا کی کہ جیسے ہی کوئی ملزم گرفتار کیا جائے تو اس کی گرفتاری جو ہے روزنامے میں اندراج کی جاتی ہے. قانون کے مطابق پولیس جو ہے انویسٹیگیشن پولیس ہے یا آپریشن پولیس کسی بھی ملزم کو اگر اس نے گرفتار کیا ہے تو اس کی باقاعدہ گرفتاری عمل میں لائی جاتی ہے. اور یہ نئے ڈسپٹرکٹ لاہور جو ہے عمر شیخ ان کا بھی یہی حکم ہے کہ فوری طور پر کسی ملزم کو اگر پکڑا جائے تو اس کی گرفتاری ڈالی جائے تاکہ قانون کے مطابق کاروائی مزید آگے عمل میں لائی جائے. ابھی تک جو یہ عابد ملی ہے اس کی گرفتاری بھی نہیں ڈالی گئی. یہ اس کو پولیس ذرائع کہہ رہے ہیں کہ ابھی یہ راستہ نہیں ہے کہ اس کو لایا جا رہا ہے. جیسے یہ تھانے پہنچے گا یا کسی سی اے جی سینٹر جہاں اس کی تفتیش مزید کی جائے گی وہاں پر جو ہے اس کی گرفتاری کا جو ہے. شاہد آپ کے پاس کیا اطلاعات ہے کہ پنجاب پولیس تفتیش کے دوران سچ اگلوانے کے لیے تشدد کرتی ہے؟ بالکل, یہ آپ اویس ٹھیک کہہ رہے ہیں کہ تشدد تو ان پہ جو عادی مجرم ہوتے ہیں ان پہ کیا جاتا ہے کیونکہ عادی مجرم جو ہے بہت سسپیکٹس کے اوپر بھی تشدد کرتی ہے, اہل خانہ کے اوپر بھی تشدد کیا جاتا ہے پنجاب پولیس کی جانب سے. یہ تو آپ کو پتہ ہے کہ پرانی ریت روایت چلی آ رہی ہے کہ اگر اصل ملزم نہیں پکڑا جاتا تو پولیس جو ہے اس کے بھائی کو, دوست کو, رشتہ داروں کو, اس کی بیوی یا بچے ہیں ان کو بھی اٹھا کے لے جاتی ہے اور ان سے پوچھ گچھ کی جاتی ہے. اگر وہ سیدھی طرح نہ مانے تو پھر ان پہ آپ کو پتہ ہے کہ یہ تشدد کا طریقہ برداشت بھی اپنایا جاتا ہے. آپ کو پتہ ہے کہ کل ایک جو ہے شاہدرہ کے علاقے میں انویسٹیگیشن پولیس کے جو ہے تشدد سے ایک جو شہری ہے وہ جان بحق ہو گیا ہے. ٹھیک ہے, بہت بہت شکریہ شاہد رضوی, ڈیٹیلز دے رہے تھے. میں اس حوالے سے اپنے پارٹیسپنٹ سے بھی بات کروں گا. میاں حبیب صاحب, کمنگ بیک ٹو دا پولیٹیکل اینگل, جس طرح سے ناصر سلمان صاحب نے بات کی کہ نواز شریف صاحب بھی ایک مجرم ہے, آپ نے بھی یہ بات کی اسٹیٹ انہیں بھی چیز کر رہی ہے, تو پاکستان تحریک انصاف کی گورنمنٹ جس طرح سے نواز شریف صاحب کو چیز کر رہی ہے اس طرح سے پرویز مشرف کو کیوں نہیں چیز کر رہی؟ حالانکہ خود عمران خان صاحب پرویز مشرف کی پھانسی کا مطالبہ کیا کرتے تھے اور آج 12 اکتوبر کی ریلیونس کے حوالے سے 2 کرمنلز کا انتخاب کیا گیا ہے. اچھا, ایک تو پہلے نا عابد ملی کے حوالے سے میں بتا دوں آپ کو کہ مجھے جو خطرہ ہے نا کہ اس کو پولیس مقابلے میں مارنے کی تیاریاں کی جا رہی ہیں. میں آپ کو بتاتا ہوں کیونکہ ابھی تک کنفیوژن ہے کہ وہ کہاں سے گرفتار ہوا ہے, کوئی مانگا منڈی سے, کوئی فیصلہ آباد سے کہہ رہا ہے. وہ لاہور میں سی آئی اے ماڈل ٹاؤن کے پاس اس وقت ایک نامی گرامی پولیس افسر کے ہینڈ اوور کر دیا گیا ہے اور وہ وہاں اس وقت موجود ہے, لیکن ابھی تک کنفیوژن یہ ہے کہ وہ اسے لایا جا رہا ہے. تو اسے لائے جانے میں مجھے جو شک پڑتا ہے نا کہیں اسے پولیس مقابلے میں نہ مار دیا جائے. ایک بات تو. دوسری جو آپ نے سوال کیا پرویز مشرف کو, دیکھیں سارے بڑے بولے بادشاہ ہیں اور آپ بھی ان میں شامل ہیں. پرویز مشرف صاحب نے بیرون ملک جانا تھا, ان کو بھجوا دیا گیا اور مسلم لیگ نون کی حکومت تھی اور انہی کی حکومت کا انہوں نے تختہ الٹا تھا. یہ ان کے خلاف آرٹیکل 6 کے تحت کاروائی کرنا چاہتے تھے. یہ اتنے مجبور تھے یا یہ اتنا خوش ہو گئے اقتدار حاصل کرنے کے بعد کہ انہوں نے ان کو بخوشی ان کو جو نا واپس بھجوا دیا. اسی طرح عمران خان صاحب وہ سخت خلاف ہیں میاں نواز شریف صاحب کے, لیکن پتہ نہیں وہ کیا ان کی بیماری پر ترس آ
गया या कहीं कोई मियां हबीब साहब, NR आप हो गया, समझते हैं उनको भी वापस कि पाकिस्तान पे 22 करोड़ शहरियों पे कानून का यकसा इतलाक नहीं यार है। क्या मुझे तो शर्म आती है ये बातें भी करते हुए, कौन सा कानून, कौन से ज़ाब्ते, कौन सा अखलाक, कौन सी अदालत। मियां हबीब साहब एक मिनट दे दे मुझे। नासिर सलमान साहब, इनको शर्म आती है कि पाकिस्तान के अंदर कानून का यकसा इतलाक नहीं है। परवेज मुशर्रफ को आप लोग चेस नहीं करते, नवाज शरीफ को चेस करते हैं, परवेज मुशर्रफ के अहले खाना को आप लोग तंग नहीं करते, लेकिन आप लोग आबिद मल्ली के अहले खाना को उठाकर थानों में ले आते हैं। फिर आपकी पुलिस उनके अहले खाना पर तशद्दुद करती है। शाहिद रिजवी साहब ये कह रहे थे, इस मुल्क में कानून नाम की कोई चीज है कि नहीं? नासिर सलमान साहब देखिए, मैं आपको बताऊं, आप आज चूंकि 12 अक्टूबर भी है, शायद उसके रेफरेंस की वजह से आप बार बार जनरल मुशर्रफ साहब की मुतल्लिक बात कर रहे थे। मैं आपसे बताना चाहता हूँ, ना तो वो जनरल मुशर्रफ साहब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के दौर में यहाँ से बाहर गए, ठीक है, और ना ही मेरा ख्याल है जो आप बार बार कहते हैं, और आपने जिक्र भी किया इससे पहले भी, कि इमरान खान साहब से कोई ऐसा सवाल पूछा गया है जिसमें उन्होंने अपने को मौक़िफ़ के हवाले से इस मामले में कोई नई तब्दीली आपके सामने पेश की। जहां तक आबिद मल्ली साहब हैं जिनको आज गिरफ्तार कर लिया गया, मैं ये पूछना चाहता हूं कि आखिर हम ये क्या साबित करना चाहते हैं कि अगर उसको हमने गिरफ्तार कर लिया है, क्या इसमें कोई बुरा किया है? बिल्कुल बुरा नहीं किया, हमने आपको मुबारकबाद दी, तमाम लेकिन उसकी गिरफ्तारी के लिए को कंसर्न था कि एक रात को गिरफ्तारी के लिए हुआ है, उसके अहले खाना को उठाना ठीक वादा किया था नासिर साहब को हमने आपको मुबारकबाद दी थी, हमने आपको मुबारकबाद मशीनरी का इस्तेमाल करेंगे, हमने मुबारकबाद, आप मुझे बात करने दें, हम अपनी पूरी मशीनरी को लगा के उसको रेस्क्यू किया, उसको गिरफ्तार किया है, हमने आज उसकी तफसील बताई है। पूरी कौम इस मामले में खुश है, और वो खुश इस वजह से है कि इस मामले में पूरी कौम बड़ी गमनाक हुई, इस मामले में बड़े दुख का इजहार किया, और इस मामले में खुद प्राइम मिनिस्टर ने बात की नासिर साहब क्या मुझे बताएं, अगर कोई बंदा यहाँ छुप जाए, अपना हुलिया तब्दील कर ले, रूपोश हो जाए, तो क्या गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान के पास ऐसे हालात मौजूद हैं? क्या जासूसी का ऐसा नेटवर्क मौजूद है? क्या ऐसे जदीद किस्म के हालात को उसके लिए अहले खाना को उठा लेंगे? नहीं, हमने पूरी साहब ने बताया, हमने अपने पुलिस डिपार्टमेंट की जिम्मेदारी लगाई कि आप उसको रेस्क्यू करें और कानून उसको कानून के मुताबिक सजा दे। देखेंगे, इसका एक बहुत अहम पहलू है इस मामले में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत, जिसको बारहा मुझे एक और बताया जाता है, एक और बात की कारकर्दगी बेहतर नहीं है। मैं आपको बताना चाहता हूं कि आप देखिए, जो वादा किया वो पूरा किया गया है। क्या इसमें आपको कोई डाउट है या शक है? आप उसके उस पहलू पे बात कर सकते हैं, लेकिन ये इंतहाई अफसोसनाक बात है कि हम जो हुकूमत के अच्छे कदम हैं उनकी तहसीन नहीं करते, बल्कि कुछ ऐसे अंदाज में सवाल उठाते हैं। नासिर साहब, मुझे एक बात बताइएगा कि आपके वफाकी वजीर अली मोहम्मद खान साहब ने रेप के मुजरिमों को सरेआम फांसी देने की बात की। आपके वजीर आजम इमरान खान साहब ने केमिकल कैस्ट्रेशन की बात की, जो कि एक पॉपुलर पब्लिक सेंटिमेंट था, लेकिन इसके लिए अमली तौर पर किसी किस्म की कानून साजी पार्लियामेंट में नहीं की गई। हाथी के दांत खाने की और दिखाने की और। देखिए, वैसे ये है डेमोक्रेटिक सिस्टम। पहले खानदानी हुकूमतों के पीछे कुछ चाकरी करने के लिए, कुछ ठेके हासिल करने के लिए, कुछ जाती मुफादात की आबियारी करने के लिए एक खानदान की पूजा किया करते थे। अब ये पहली मर्तबा एक ऐसी डेमोक्रेटिक हुकूमत है जिसमें आप अपनी राय का इजहार कर सकते हैं। आप ये कह सकते हैं कि मुझे चाहिए कि ये कानून के अंदर तरमीम हो। देखिए, पार्टियां, पार्लियामानी पार्टी इसके मुतालिक फैसला करती है, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी नवाज करती है, लेकिन यहाँ नवाज लीग का तुरा इम्तियाज ये है कि वो आपने कानून के लिए कोई वोट नहीं डालती। पार्लियामेंट के अंदर 36 जो शिक्के हैं नासिर साहब नैब की, उसके 34 का रिलीफ चाहती है ताकि उनकी चोरी के पैसे और जो करप्शन के पैसे उनको वापस लाने के हवाले से जो हुकूमत मुआविनत कर रही है अदालतों की, उसको रोक दिया जाए। जब हम ब्रेक से वापस आएंगे तो हम राना अरशद साहब से ये जानने की कोशिश करेंगे कि जिस तरह से फैटिफ के मामले पर पार्लियामेंट का मुश्तरका इजलास अगर बुलाया जा सकता है, तो केमिकल कैस्ट्रेशन के मामले पर या पब्लिक हैंगिंग के ऊपर पार्लियामेंट का मुश्तरका इजलास क्यों नहीं बुलाया जा सकता? और नासिर सलमान साहब जिस खानदानी हुकूमत की बात कर रहे थे, क्या ये उसी खानदानी हुकूमत का तसलसल है कि आज एक डिक्टेटर का पोता वफाकी वजीर पानी और बिजली है? इस पर बात करेंगे ब्रेक के बाद। स्टे विद अस।
वेलकम बैक नाज़रीन। ब्रेक से पहले हम बात कर रहे थे सानिया मोटरवे के मुजरिम और 12 अक्टूबर 1999 के दरमियान जो बाहमी रेलेवेंस है, अ टेल ऑफ टू क्रिमिनल्स है, उस पर हमने बात करने की कोशिश की। राना अरशद साहब, मुझे ये बताइएगा कि ब्रेक से पहले मैंने ये सवाल पूछा नासिर साहब से कि फैटिफ के मामले पर गवर्नमेंट ने पार्लियामेंट का मुश्तरका इजलास बुलाया, लेकिन जिस तरह से वफाकी वजीर अली खान पब्लिक हैंगिंग की हिमायत करते हैं या इमरान खान केमिकल कैस्ट्रेशन का नाम लेते हैं, इसके लिए अमली तौर पर कोई बिल पार्लियामेंट में किसी सतह पर मूव नहीं हुआ, कोई हिलजुल नहीं हुई, ना आप लोगों ने कोई हिलजुल की। राना साहब क्यों? वैसे इकबाल साहब, नई साहब ने जो फरमान जारी किया कि यू टर्न लेना बड़ी शख्सियत की का अक्कासी करती है, और उन्होंने कहा यू टर्न लेते लेते मुल्क के वजीर आजम बन गए हैं, तो बात तो साफ ज़ाहिर है वो IMF के कर्जा नहीं लेने, खुदकशी फरमा लेंगे, वहां से लेकर यहां तक जो कुछ हो रहा है वो जस्टिस ईसा फैज की बीवी तो सहारा लेकर दर्द बदर्द के धक्के ले रही है, लेकिन प्राइम मिनिस्टर साहब की काबिल एहतराम सिस्टर जो अलीमा बीबी है, उसके लिए कोई आर्डर नहीं, कोई डायरेक्शन नहीं। आप भी नासिर साहब की तरह से मैं ये नहीं पूछ रहा हूं, कानून दो हैं। नहीं राना साहब, मैंने ये नहीं पूछा। नासिर साहब, सॉरी राना साहब, मैंने आपसे ये पूछा कि गवर्नमेंट ने तो चले उनकी अपनी मजबूरियां होंगी, पार्लियामेंट में कोई बिल मूव नहीं किया, ऑपोजिशन ने भी कोई बिल नहीं मूव किया पार्लियामेंट में। किस चीज का? केमिकल कैस्ट्रेशन का, मेरे भाई का। जिसने कहा है उसका नाम तो आप मुझे बता दें कि वो आजकल मुल्क के वज़ीर आज़म की सीट पर तो बैठे हुए हैं 25 जुलाई 2018 से। RTS सिस्टम ऐसी लस्सी पी आज तक सोया हुआ है। भाई RTS सिस्टम को किसने बंद किया? किसकी जुर्रत है कि मुल्क के अंदर वो आपका डिप्टी स्पीकर जो बलूचिस्तान से कौमी असम्बली का 62,500 वोट जाली निकले, इलेक्शन कमीशन ने फारिग किया, वो स्टे पर बैठा हुआ है। फिर मैं ये अर्ज करूंगा कि आज मुल्क के अंदर क्या हो रहा है, जब वुज़रा एक जगह पर नहीं है, वो आपने अली मोहम्मद का नाम लिया, उसके बाद जो श्री मजारी साहब है उनका पॉइंट ऑफ व्यू, प्राइम मिनिस्टर साहब का पॉइंट ऑफ व्यू, और उसके लिए लेजिस्लेशन अगर मुखलिस हो कौम के साथ तो वो सानिया मॉडल टाउन का जिक्र करते हैं। तो सानिया साहिवाल खान साहब ने फरमाया था चाइना से वापस आके मुलजमान के का गिरा किया जाएगा, और वो मुल्ज़मान को सरेआम छोड़ दिया गया, और वही CTD के ऑफिसर राहत ताहर साहब को दोबारा लगा दिया गया। और प्रेस कॉन्फ्रेंस की थी फेडरल वुज़रा ने, सिपाही वुज़रा ने, कि हमने 4 दहशतगर्दों को मार दिया, छोटे छोटे मासूम बच्चों के पास राना सनाउल्लाह की गाड़ी से परवेज मुशर्रफ साहब का नाम आप लिख लें, इमरान खान यही साहब की जुबान पे नहीं आएगा, वो लुढ़खड़ाती है जुबान, हिम्मत साथ नहीं देती, यही इनके तजाद में जमीन आसमान का फर्क है। खान साहब मुझे 1 मिनट दें। आप इमरान खान साहब थैंक यू नासिर साहब फॉर रेफरेंडम के इंचारे थे। ठीक है राना साहब, ये कौम में राना साहब रुकिए, मुझे मियां हबीब साहब ये बताएं कि ये जो बात कर रहे हैं राना मोहम्मद अरशद साहब के कुछ केसेस के ऊपर गवर्नमेंट जो है बड़ी क्रिमिनल मुजरिमाना खामोशी का मुजाहरा करती है और कुछ केसेस को बहुत ज्यादा हाईलाइट करती है, ये जस्टिस की डिलीवरी के अंदर ये सिलेक्टिव पिक एंड चूज क्यों है गवर्नमेंट की जानिब से? ये कौमी मुफाद के तहत किया जाता है पिक एंड चूज। आप देखें कि रेमंड डेविस यहाँ इतने भूंडे तरीके से उसको रहा किया गया, और शर्म आती थी कि एक बंदा है जिसने कत्ल किया और वो रंगे हाथों पकड़ा गया और फिर सारा कुछ हो गया, अंदर जेल के अंदर जो है वो अदालत लगाई गई, और पहली दफा ऐसे हुआ कि वाटर में सेल करने की जगह मियां हबीब साहब मुझे ये बताइएगा, ये जिस तरह से वफाकी वजीर अली मोहम्मद खान ने कहा कि केमिकल कैस्ट्रेशन पब्लिक हैंगिंग होनी चाहिए, प्राइम मिनिस्टर इमरान खान ने कहा कि केमिकल कैस्ट्रेशन होनी चाहिए इस तरह के रेप के मुजरिमों की, लेकिन अमली तौर पर कोई बिल गवर्नमेंट की जानिब से पार्लियामेंट में इस सिलसिले में मूव नहीं किया गया। इसका मतलब यह है कि गवर्नमेंट इस तरह के बयानात सिर्फ और सिर्फ पब्लिक कंजम्पशन के लिए देती है। देखिए, राय आमा हमवार करने के लिए सारी चीजें की जाती हैं, और पब्लिक डिबेट्स के लिए ये सारी चीजें जो है ना वो जैसा कि फैक्टर में किया गया, फिलर फेंका जाता है। लेकिन तो कोई राय आमा मैं आपको बताता हूं कि ये देखें कि आप ये सारे लोग सियासी जमातें, इसी वजह से लोगों का सियासी जमातों से ना इतमाद उठ गया हुआ है, ये करते कुछ हैं दिखाते कुछ हैं। ये सियासी जमातें अपोजिशन जो बड़े आज जो है वो एक स्टेक पे खड़ी है कि जी के ये हुकूमत को हम ऐसे कर देंगे, हर मुझे कौन सा कोई एक मौका बता दें जहां इन्होंने हुकूमत को फैसिलिटेट नहीं किया। ये वो सेनेट के चेयरमैन सेनेट के खिलाफ अदम इत्माद हो, वो आर्मी चीफ के खिलाफ
اختلاف کے تقرری کے لیے ایکسٹینشن کے لیے ان کی وہ اس کے لیے قانون سازی ہو, اس کے بعد پھر جو ہے اب FATF کے بارے میں قانون سازی ہو, ہر موقع پر تو انہوں نے سپورٹ کیا ہے. تو پھر کیسے آپ کہتے ہیں کہ تو کیا پاکستان ڈیموکریٹک موومنٹ مولانا فضل الرحمان کی قیادت میں یہ بھی صرف اور صرف پولیٹیکل پوائنٹ سکورنگ کے لیے کوشش میں آ رہا ہوں؟ یہ میں آپ کو بتا دوں یہاں پیپلز پارٹی نے وہ اپنے طریقے سے اس کو کھیلنا چاہ رہی ہے, مسلم لیگ نون جو ہے وہ اپنے طریقے سے اس کو لے کے, اور مولانا فضل الرحمان اپنی وہ دیہڑی لگانے کے چکروں میں, تانک جانگ کے چکروں میں مجھے کوئی ایسا موقع مل جائے. وہ دیکھیں مجھے جو, میں پولیٹیکل رپورٹر ہوں, مجھے جو نظر آ رہا ہے کہ پیپلز پارٹی نے جو ہے وہ مسلم لیگ نون کو پھنسا دیا ہے, انہوں نے اداروں سے لڑوا دیا اور خود وہ تماشا دیکھیں گے اور ان کو جو ہے وہ فارغ کروا کے وہ اگلا خود لینا چاہیں گے. اور مولانا فضل الرحمان جہاں انہوں نے دیکھا کہ یہاں میرا سودا اچھا ہو سکتا ہے وہاں مسلم لیگ نون کو بیچ کے چلے جائیں گے. صاحب, پنجاب گورنمنٹ کی جانب سے تصدیق کی جاتی ہے کہ سانحہ موٹر وے کے مجرم کو یا ملزم کو عابد ملی کو گرفتار کر لیا گیا. ہمارے رپورٹر نے آپ کے سامنے بتایا شاہد رضوی صاحب نے کہ ابھی تک ان کی گرفتاری پیپرز میں شو نہیں کی گئی, اور جیسا کہ میاں حبیب صاحب نے خدشہ ظاہر کیا کہ انہیں ماورائے عدالت قتل بھی کیا جا سکتا ہے. یہ جو پاکستان کا پولیسنگ سسٹم ہے اس کے اندر یہ خامیاں کب دور ہوں گی ناصر صاحب؟ دیکھیں, سب سے پہلے تو آپ کو اس معاملے میں عمران خان صاحب نے بھی جب اپنی جدوجہد تھی وہ سمجھتے ہیں کہ جیسے کچھ ہمارے نادان خاندانی پارٹیوں کے پیروکار یہ کہتے رہتے ہیں کہ فلاں ادارہ ٹھیک نہیں کر رہا, فلاں ادارہ ٹھیک نہیں. اصل میں وہ کہتے تھے یہ اسے پنجاب پولیس بنانا چاہتے ہیں. پنجاب پولیس کی اصطلاح کا مطلب یہ تھا کہ انہوں نے غیر قانونی طریقے سے اتنے نااہل آدمیوں کو وہاں پر بھرتی کیا ہے کہ پورے پنجاب کے لوگوں کو جو آج مشکلات کا سامنا ہے اصل میں اس کی جڑیں ایک خاص قسم کے مائنڈ سیٹ کے ساتھ جڑی ہوئی ہیں جو کہ اپنی ذاتی کرسی کے حوالے سے ملک کی سالمیت کو بھی ایون داؤ پہ لگا سکتے ہیں, اپنی سیاست کو بچانے کے حوالے سے وہ ملک کے کسی بھی ادارے کی جڑیں تک ہلا سکتے ہیں. دیکھیں جو بھرتیاں ہوئی ہیں جس بنیاد پہ ہوئی ہیں جیسے بھی ہوئی ہیں آپ کو اس کا میڈیا کے ایک انتہائی اہم اینکر کے طور پہ پتا ہے. ہم پوری کوشش کر رہے ہیں کہ یہاں پر کچھ اس طرح کا جزا اور سزا کا نظام قائم ہو کہ عوام کا جو اعتماد اٹھ چکا ہے وہ دوبارہ اس سسٹم کے اوپر آئے. اور ہم جو آپ کو بتانا چاہتے ہیں, آپ نے عابد ملی کے حوالے سے بات کی, عابد ملی صاحب کو ہم نے اریسٹ کیا ہے اور اس کی تفصیلات ابھی میڈیا کو باقاعدہ طور پہ جاری نہیں کی گئی. میں اس معاملے میں آپ کو یقین دلانا چاہتا ہوں کہ پاکستان تحریک انصاف کسی عابد باکسر کو, کسی نوید پہلوان اور کسی ماورائے عدالت معاملات کے اوپر یقین نہیں رکھتی. یہ قانون کی حکمرانی کے حوالے سے کسی قسم کے چھوٹی سی بات, ناصر صاحب کیا آپ کیمیکل کیسٹریشن کی اور پبلک ہینگنگ کی حمایت کرتے ہیں؟ دیکھیں پارٹی کے اندر بہت سارے لوگوں کی ڈیفرنٹ اوپینین ہے. آپ میری بات کو سنیے گا پلیز. ہر آدمی اس پارٹی کے جو پاکستان کی واحد ڈیموکریٹک پارٹی ہے, ہر پارٹی کے ممبر کو یہ حق حاصل ہے کہ اگر وہ کسی ایسے واقعے کو دیکھتا ہے جس کے متعلق وہ اوپینین, لیکن اصل میں نہیں, یہ بات بہت اہم ہے, جو پارٹی فیصلہ یونانیمسلی کرے گی وہی اصل میں پاکستان تحریک انصاف کا فیصلہ سمجھا جائے. دیکھیں ڈیموکریٹک پارٹیوں میں لوگ اپنے موقف کو پیش کرتے ہیں, لیکن پاکستان تحریک انصاف کا یونانیمسلی موقف اس حوالے سے بھی سامنے نہیں آیا. میں آپ کو بتانا چاہوں گا کہ اس حوالے سے کائنڈلی انڈیویجول آدمی کی جو آرا ہے اس کو پارٹی کی آرا کے ساتھ مت جوڑا جائے. رانا ارشد صاحب, جس طرح سے ناصر صاحب کہہ رہے ہیں کہ ان کی پارٹی کے اندر اختلاف رائے کو برداشت کیا جاتا ہے, سنا جاتا ہے, ہم نے دیکھا کہ پچھلے دنوں سندھ اسمبلی کے اپوزیشن لیڈر فردوس شمیم نقوی صاحب نے جس طرح سے پرائم منسٹر عمران خان پر گیس کے حوالے سے تنقید کی تو ان سے استعفیٰ لے لیا گیا. اس کا مطلب یہ ہے کہ پی ٹی آئی کے اندر اختلاف رائے کو برداشت نہیں کیا جاتا. یوسف سر, میں سمجھتا ہوں سدا بہار 30 سال لندن رہے, خود فرمان انہوں نے جاری کیا, وہ سدا بہار ماشاءاللہ 70 سال ان کی عمر گزر گئی. آج اگر میری 50 سال عمر ہو گئی ہے تو میں ایک چیز کا عادی ہوں, میں وہ چیز نہیں چھوڑ سکتا, تو 70 سال کی عمر میں بھی کوئی نہیں چھوڑ سکتا. فردوس شمیم نقوی کے ساتھ کیا ہوا, عظما طاہر کاردار صاحبہ کے ساتھ کیا ہوا, پولیٹیکل ورکر تھی جو دھرنے ہمارے خلاف دیا کرتی تھی. پولیٹیکل پارٹیوں میں برداشت ہوتی ہے
لیکن یہاں پر تو ڈکٹیٹرشپ ہے, یہ سول ڈکٹیٹرشپ ہے. لیکن فواد چودھری کا اختلافی نوٹ تو برداشت کرتے ہیں. فواد چودھری صاحب کے سفارشی دائیں بائیں بھی ہوں گے, جیسے وہ بابر وان کی سفارش کتنی تگڑی ہے کہ ندی پر پروجیکٹ میں کلیئر بھی نہیں ہوا, کلین چٹ نیائی صاحب نے دی, جیسے زلفی بخاری صاحب کو ساتھ لے کے جا رہے تھے اور ایئرپورٹ پہ کہا کہ اس کا نام ECL سے نکال لو, یار نکل گیا نا. اور پرویز مشرف کے ریفرینڈم کے سربراہ انچارج چیف پولنگ ایجنٹ عمران نیازی صاحب تھے. آج ہمیں تانے دینے والے یہ بتائیں کہ یہ بجلی کا منسٹر کون ہے, اور 83 پیسے کل بجلی مہنگی کی, اور آج 2 پیسے کے الیکٹرک کی بجلی. خان صاحب آپ نے مہنگی کر کے کہا کہ پچھلے ہفتے میڈیسن تو 262% کی ہے, کوئی غریب کا بچہ میڈیسن نہ کھا لے. سبحان اللہ. اور ان کے وہ ذاتی ڈاکٹر فیصل صاحب کہتے ہیں 262% میڈیسن اس لیے مہنگی کی ہے تاکہ میڈیسن ملنی شروع ہو جائے. آج آٹا چکی کا 85 روپے کلو ہو چکا ہے, غریب رو رہا ہے. اور تھانے شادرہ میں نیائی صاحب آپ نے ایک غریب بچوں کے الزام کے ملزم پر تھا, آپ کی پولیس نے مار دیا ہے, جس کی ناصر درانی صاحب نے ٹریننگ کرتی تھی. 7.5 سال ہو گئے خیبر پختونخوا میں آپ کی حکومت ہے, اور بلین ٹریز کا کیس کہاں پہ ہے؟ 16 روپے آپ قومی خزانے سے کھا گئے. BRT کا جو ٹھیکیدار تھا اس کو لاہور فردوس مارکیٹ سے ٹھیکیدار بنا دیا. اس تمام تر تنقید کے باوجود آپ پنجاب گورنمنٹ کو کریڈٹ دیں گے کہ انہیں سانحہ موٹر وے کے مجرم کو گرفتار کیا؟ میرے بھائی آپ لکھ لیں, یہ کریڈٹ وہ جو ٹھوکر نیاز پر ایک فرانسک لیبارٹری بنی ہوئی ہے یہ اس کو دیں جس میں وہ جاتا ہے کیمیکل ٹیسٹنگ کے لیے. تو انہوں نے کہا کہ فلاں ملزم ہے, ان کو کوئی ماشاءاللہ کوئی انٹرنیشنل یہ تو ویسی بات ہوگی کہ موٹر وے مکارن شریف نے بنائی تھی, اور مکارن حسن کو کہا گیا تو وہ مار دیتے ہیں کہ ہم یہ بات کر رہے ہیں کہ کیا پاکستان رول کریں گے. رانا صاحب اتنا کریڈٹ تو دینا. اس میری بات سنیں, یہ تو اتنے نااہل ہیں. عابد آج پکڑا گیا اور 2 ہفتے چلتا رہا, 1 گھنٹے بعد عابد پکڑا جائے گا, اب 2 گھنٹے بعد پکڑا جائے گا. یہ سٹن چیف منسٹر کے عہدے پر جو براجمان ہے اس نے پریس کانفرنس کی. تھوڑی سی شرم ہونی چاہیے, کوئی حیا ہونا چاہیے. اور ہوا کی بیٹی کا مذاق کیا گیا, اور جس عمر شیخ نے مذاق کیا ان کی جرت نہیں ہوئی, اس کو شوکت نوٹس بھیج دیتے. یار مجھے ایک بریک لینی ہے, مجھے ایک بریک لینی ہے, ہم بریک سے واپس انصاف نام کی چیز پاکستان میں نہیں ہے. کی کوشش کریں گے کہ پاکستان کے اندر جو پولیٹیکل پولرائزیشن ہے پارٹیز کی وہ کیسے کم ہو سکتی ہے, اور تمام تر اکراس دا بورڈ ریپ کے مجرموں کو گرفتار کرنے کے لیے کیا پالیسی ہونی چاہیے, اس پر بات کریں گے بریک کے بعد. اسٹے ود اس. ویلکم بیک ناظرین. بریک پر جانے سے پہلے ہم نے یہ سوال چھوڑا تھا کہ سانحہ موٹر وے کے تناظر میں ہم نے ناصر سلمان صاحب کو میڈیا کی جانب سے مبارکباد دی, اور جب میں نے رانا ارشد صاحب سے جو کہ PMLN سے ہیں یہ سوال کیا کہ کیا وہ گورنمنٹ کو اس بات کا کریڈٹ دینا چاہیں گے, تو اس پر رانا ارشد صاحب نے کہا کہ نہیں, ہم اس بات کا کریڈٹ کرنٹ گورنمنٹ آف پنجاب کو نہیں دیں گے, بلکہ اس کا کریڈٹ ہم اس گورنمنٹ آف پنجاب کو دیں گے جس نے فورینزک سائنس ایجنسی بنائی تھی. اور اس سے ملتا جلتا بیان اپوزیشن لیڈر شہباز شریف نے بھی نیشنل اسمبلی میں تب دیا تھا, جس کے اوپر کافی لیدے ہوئی تھی کہ یہ موٹر وے بھی نواز شریف ہی کی بنائی ہوئی ہے, جس کے اوپر یہ سانحہ پیش آیا. یہ رویہ درست ہے میاں حبیب صاحب؟ نہیں, میرا نہیں خیال کہ دیکھیں یہ نا بہت سطحی سی باتیں ہیں, اور یہ لوگ نا واقعی اس کا نا مذاق اڑاتے ہیں. یہ باتیں کرنے والی نہیں. ہماری سیاسی جماعتیں جو نا خاص کر کے لیڈرشپ جو ہوتی ہے وہ لوگوں کو راہ دکھانے والی ہوتی ہے. ان کے عملی طور پر ان کے اخلاقیات, ان کے کپڑے, ان کے ہر چیز, ان کا بولنا, ہر چیز لوگ نوٹ کرتے ہیں. تو ہمیں ساتھ ساتھ نا یہ تربیت بھی کرنی چاہیے لوگوں کی. یہ واقعی یہ میں نہیں سمجھتا کہ اس کو اپریشیٹ نہیں کیا جا سکتا اس معاملے کو. لیکن میں آپ کو بتا دوں کہ یہ تو پولیس کو دوسرے تیسرے دن پتہ چل گیا تھا کہ یہ عابد ملی, کیونکہ اس کا ایک شریک کار ملزم جو ہے وہ گرفتار ہو گیا تھا, اور اس نے انکشاف کیا تھا کہ میرے ساتھ فلاں آدمی تھا. یہ ساری باتیں ٹھیک ہے, لیکن سوال پھر وہی بنیادی ہے کہ جس ایشو کو میڈیا ٹیک اپ کر لے اس ایشو کے پیچھے گورنمنٹ لگ جاتی ہے, اس ایشو کو ایک سیریمونیل ایشو بنا دیا جاتا ہے. ابھی 2.5 سالہ بچی کا ریپ کے بعد قتل ہوا, اس کے بعد اس واقعے کے پیچھے اس طرح سے کوئی ایکٹیویٹی گورنمنٹ آف پاکستان کی نظر نہیں آئی. کراچی میں انتہائی افسوسناک واقعہ پیش آیا, پنڈی میں واقعہ پیش آیا, لیکن وہ ایشو سوشل میڈیا پر یا روایتی میڈیا کے اوپر ٹیک اپ نہیں ہوئے, گورنمنٹ ان کے پیچھے نہیں جائی. اس کا مطلب ہے کہ اصول یہ ہے کہ جو ایشو میڈیا ٹیک اپ کرے گا, میڈیا ہائپ ہوگی, گورنمنٹ صرف اسے سالو کرے گی.
اصل میں نا دیکھیں ہمارے یہاں نا ورکنگ کا انداز ہے، سیاسی جماعتیں ہوں، ہمارے کوئی ایک عام آپ کے یہاں چینل میں بھی جب کسی پر دباؤ آتا ہے تو وہ بڑی تندہی کے ساتھ کام کرتا ہے، جب اس کو آپ ریلیکس کر دیتے ہیں تو وہ بھی ریلیکس ہو جاتا ہے. اسی طرح ہمارے تمام اصل میں ہمارے جہاں نا اداروں کی امیج بلڈنگ ہونے والی ہے، وہ ان کی تنظیمیں نو کرنی چاہیے، لوگوں میں کام کرنے کا وہ والا طریقہ، وہ اس کے طریقہ لیے پی آر فرم ہائر کر لینا، پھر امیج بلڈنگ تو کام سے ہوتی ہے نا. تنظیمیں نو ہونی چاہیے نا ان کو جو ہے نا آج کے جدید دور کے مطابق جو کام کرنے کا طریقہ کار ہے نا، وہ آپ صرف ایک اندازہ لگائیں کہ آپ کبھی پولیس کے جو سپاہی ہوتا ہے نا، وہ اس کو گاڑی میں بیٹھا ہوا دیکھیں ایسے جیسے اس نے لسی پی ہوئی ہے، بھنگ پی ہوئی ہے، تو وہ یہ متحرک ان کو ہونا چاہیے، وہ ڈیوٹی پر ہے. سوال ناصر صاحب، وقت کم رہ گیا ہے کہ جس ایشو کو سوشل میڈیا یا روایتی میڈیا ٹیک اپ کر لیتا ہے، آپ کی گورنمنٹ اسے سالو کرنے کی کوشش کرتی ہے یا کر لیتی ہے، جو ایشوز ٹیک اپ نہیں ہو پاتے وہ کہاں جاتے ہیں ناصر صاحب؟ اویس، اس معاملے میں مجھے آپ کو تھوڑا سا ٹائم دینا پڑے گا. دیکھیں ابھی میاں حبیب صاحب نے ایک بہت اہم بات کی ہے کہ اداروں کی تنظیمیں نو وقت کی ایک اہم ضرورت ہے. جو پہلے ہم جدوجہد کرتے رہے خاندانی پارٹیوں کے متعلق، اصل میں اس کا مقصد بار بار سمجھنا پڑے گا کہ وہاں نااہل آدمی کو خوشامد کی بنیاد کے اوپر ایسا عہدہ دیا جاتا تھا جہاں پر پورے کا پورا وہ ادارہ تباہ کر دیا کرتے تھے. اب دیکھیں ہمارے پاس جو ٹائم آیا ہے، ذرا آپ نے ضروری طریقے سے کرنا ہے. 500 ارب روپے کے جو بیرونی قرضے تھے وہ کم ہوئے ہیں، ڈالر تقریباً 7 سے 8 روپیہ نیچے آ گئے ہیں. ہم بتانا بالکل پسند نہیں کر رہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ غیر ملکی پاکستانیوں نے حکومت پاکستان کی پالیسیوں کے اوپر اعتماد کا اظہار جی رانا صاحب لاسٹ ریمیٹنس زیادہ ہوئی ہے. اس کے علاوہ گورنمنٹ نے امپورٹ کو کم اور ایکسپورٹ کو بڑھایا ہے. پاکستان کی معیشت بہتر ہوئی ہے، دباؤ کا ختم ہوا ہے. اور پاکستان کا گروتھ ریٹ 5.8 تھا تو یہ 0 پہ لیا ہے. بالکل غلط بات کر رہے ہیں، بالکل غلط ہے. پاکستان کی عوام کو دیوالیہ کر دیا ہے. چنے کی دال 65 روپے کلو تھی تو 200 روپے کر دیا. آج آٹا نہیں مل رہا، چینی نہیں مل رہی، ادرک پھر دوبارہ 800 روپے درجن. بہت بہت شکریہ رانا ارشد صاحب، بہت بہت شکریہ میاں حبیب اور ناصر سلمان صاحب. آج کا پروگرام آپ نے دیکھا. ہم پنجاب گورنمنٹ کو مبارکباد دیتے ہیں کہ اس نے عابد ملی کو گرفتار کر لیا، لیکن بقیہ ریپ کیسز کے اوپر بھی ایک نظر ڈال لینی چاہیے پنجاب گورنمنٹ کو. پروگرام دیکھنے کے لیے شکریہ.